الحمد لأهله والصلاة لأهلها، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي نائيا أبلغته، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: خدا کی خدائی میں بستے ہیں ہم، خدا کی خدائی میں بستے ہیں ہم، خدا کے سوا کوئی سہارا نہیں، ہم محمد کے صدقے بنائے گئے، کوئی محمد سے بڑھ کر پیارا نہیں، حیات النبی کا منکر ہے جو، وہ باطل ہے ہر سو ہمارا نہیں. انتہائی واجب الاحترام مسلک اہل سنت والجماعت احناف دیوبند سے تعلق رکھنے والے غیور نوجوانوں، اہل سنت والجماعت کا اجماعی عقیدہ ہے کہ انبیاء کرام علیہم السلام اپنی قبروں میں وفات ظاہری کے بعد بتعلق روح زندہ ہیں، ان کے اجساد بعین ہی محفوظ ہیں، احکام شرعیہ کے مکلف نہیں، لیکن نماز پڑھتے ہیں. اگر روضہ اقدس میں درود پڑھا جائے، حضور اسے بلا واسطہ سنتے ہیں. اگر دور سے درود پڑھا جائے تو فرشتوں کے ذریعے ان کی خدمت میں پہنچا دیا جاتا ہے. اہل سنت والجماعت کے اس اجماعی عقیدہ کے برخلاف منکرین حضرات ایک جدا گانا موقف رکھتے ہیں کہ حضور اپنی قبر میں زندہ نہیں بلکہ العیاذ باللہ مردہ ہیں. ان کے اس غلط عقیدے کا قلع کما کرنے کے لیے، اپنے عقیدے کو واضح کرنے کے لیے عقیدہ حیات النبی کو قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کروں گا. صحابہ کرام اور علماء دیوبند کے اقوال و تعلیمات کی روشنی میں پیش کروں گا. جہاں تک تعلق ہے قرآن مجید میں حیات النبی کا، اٹھائیے سورہ آل عمران آیت نمبر 169 میں موجود ہے: وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اس کی تفسیر میں علامہ سخاوی نے القول البدی میں لکھا، یہ آیت دلیل ہے انبیاء قبر میں زندہ ہیں. اٹھائیے سورہ سجدہ آیت نمبر 23 میں موجود ہے: وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ. اس کی تفسیر میں امام رازی نے تفسیر الکبیر جلد 25 میں لکھا، علامہ شبیر احمد عثمانی نے فتح الملہم میں لکھا ہے، یہ آیت دلیل ہے انبیاء قبر میں زندہ ہیں. اٹھائیے سورہ زخرف آیت نمبر 45 میں موجود ہے: وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. اس کی تفسیر میں امام قرطبی نے احکام القرآن میں لکھا، اس کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے، یہ آیت دلیل ہے انبیاء قبر میں زندہ ہیں. اگر بات احادیث پیغمبر کی آتی ہے تو مسند ابی یعلیٰ اٹھا، امام ابی یعلیٰ لکھتے ہیں حضرت انس سے روایت موجود ہے، حضور نے فرمایا: الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون. اس بات پر دلیل ہے حضور قبر میں زندہ ہیں. سنن مسند احمد اٹھا، روایت موجود ہے امی عائشہ سے روایت موجود ہے، اماں فرماتی ہیں: میرے گھر میں حضور کی قبر تھی، میرے گھر میں میرے والد کی قبر تھی، میں بغیر پردے کے چلی جاتی تھی، لیکن جب حضرت عمر دفن ہوئے، اللہ کی قسم، ما دخلت الا وانا مشدودۃ علی ثیابی حیاء من عمر. اس بات پر دلیل ہے حضور قبر میں زندہ ہیں. حضرت عمر کے بارے میں صحیح بخاری میں صاحب بن یزید سے روایت موجود ہے، فرماتے ہیں: حضرت عمر نے مجھے کنکر مار کے بلایا اور فرمایا کہ ان دو مردوں کو بلاؤ. جب وہ آئے تو آپ نے فرمایا: لو کنتما من اہل البلد لاوجعتکما ترفعان اصواتکما فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس بات پر دلیل ہے حضور قبر میں زندہ ہیں. اگر بات احادیث پیغمبر کی آتی ہے تو پھر سنن ابو ہریرہ اٹھا، سنن ابو داؤد اٹھا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت موجود ہے، حضور نے فرمایا: ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حیا علی روحی الا رد الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علیہ السلام. اس بات پر دلیل ہے حضور قبر میں زندہ ہیں. المستدرک للحاکم میں روایت موجود ہے، حضور نے فرمایا: حضرت عیسیٰ بن مریم میری قبر پر آئیں گے، مجھے سلام عرض کریں گے، میں ان کے سلام کا جواب دوں گا. حضور کا جواب دینا اس بات پر دلیل ہے حضور قبر میں زندہ ہیں. اگر بات اکابرین علماء دیوبند کی آتی ہے، توجہ رکھنا، اگر بات اکابرین علماء دیوبند کی آتی ہے تو قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی اپنی کتاب آب حیات میں لکھتے ہیں حضور قبر میں زندہ، اپنی کتاب
لطائف قاسمیہ میں لکھتے ہیں حضور قبر میں زندہ، مولانا رشید احمد گنگوہی نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا حضور قبر میں زندہ، مولانا ادریس کاندروی نے سیرت مصطفیٰ میں لکھا حضور قبر میں زندہ، معارف القرآن میں لکھا حضور قبر میں زندہ، دلائل کی دنیا کا بادشاہ متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن اپنی کتاب صلاۃ والسلام میں لکھتے ہیں حضور قبر میں زندہ ہیں۔ فرقہ مماتیت میں اس عقیدے کو وضاحت کے ساتھ پیش کر کے یہ اعلان کرتے ہیں، سنو میرا عقیدہ ہے، عقیدہ برملا لوگو، سنو میرا عقیدہ ہے، عقیدہ برملا لوگو، خدا کے ماں سوا کوئی نہیں حاجت روا لوگو، یہاں سے جب پڑھے کوئی انہیں پہنچایا جاتا ہے قبر میں، آپ سنتے ہیں محمد مصطفیٰ لوگو۔ وما علینا اللہ